جب آپ معراج پہ گئے آپ نے اللہ سے پوچھا یا اللہ ابراہیم تیرے خلیل، موسیٰ تیرے کلیم، داود کے لیے لوہا نرم، سلیمان کے لیے ہوا تابع، عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مردہ زندہ، تو فمازا جعلت لی، میرے لیے کیا ہے، میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ، اے میرے محبوب میں نے تمہیں وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. کہ کیا دیا ہے؟ کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا چلے گا، جدا نہیں ہو سکتا. تو سب سے اعلیٰ چیز دی، سب سے اعلیٰ چیز. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کلیم بنایا اور نے کہا رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ تو کھول، مانگا اللہ نے کھول دیا. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا الم نشرح لک صدرک، میں نے تیرا سینہ کھول دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ویسر لی امری، یا اللہ میرا کام آسان کر دے. اللہ نے اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، میں نے تیرے کام کو آسان کر دیا. آیت کا کی مراد اور مفہوم ترجمہ نہیں. ابراہیم علیہ السلام خلیل ہیں، ان کا یا اللہ وجعل لی لسان صدق فی الآخرین، یا اللہ میرے بعد میرا نام بلند رہے، اونچا رہے. اللہ نے سب چیزیں قبول کی، لیکن اپنے نبی کو مانگنے سے پہلے فرمایا ورفعنا لك ذکرک، میں نے تیرے نام کو بلند کر دیا، اونچا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ بلایا، وہ دوڑ کے آئے تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا ما اعجلک عن قومک یا موسیٰ، موسیٰ بھاگ کے کیوں آئے، میں نے تو نہیں کہا تھا بھاگ کے آؤ. کہ یا اللہ اجلت الیک رب لترضا، یا اللہ مالک بلائے اور نوکر بھاگ کے آئے تو مالک خوش ہوتا ہے، میں اس لیے دوڑ کے آیا کہ تو راضی ہو جائے. ساری مخلوق سے کہا مجھے راضی کرو، موسیٰ کہہ رہے تو راضی ہو جائے. اور جو رب ساری کائنات سے کہتا ہے مجھے راضی کرو، وہ رب کائنات اپنے حبیب سے کہتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، میرے محبوب تمہیں اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے، تو راضی ہو جائے. یہ آیت آپ کی شان میں سب سے بلند ہے. سارا قرآن میرے نبی کی شان بیان کرتا ہے، لیکن یہ آیت سب سے عالی شان ہے. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ تمہیں وہ دوں گا کہ تو راضی ہو جائے. ساری کائنات سے کہتا مجھے راضی کرو، اور خود کہتا آپ کو میں نے راضی کرنا، میں نے آپ کو راضی کرنا. خود بنانے والا بنی ہوئی چیز سے پیار کر رہا ہے کہ تو میرا حبیب ہے. ایک ہوتا ہے خلیل، ایک ہوتا ہے کلیم، ایک ہوتا ہے حبیب. حبیب وہ اسے کہتے ہیں جس کی محبت کی انتہا کوئی نہ ہو. اور اعلان فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، میرے نبی ان کو بتا دو مجھے تیرے رب کی قسم، تیرے پیچھے چلیں گے تو کامیاب ہیں، تیرے پیچھے نہ چلے تو ناکام ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ و آلہ والأحبة، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ و آلہ